قربانی دی ہے. جمعیت علماء کی اس آواز کو اپنے سینے میں رکھیے اور دانت سے اس پیغام کو پکڑیے کہ جہاں رہے سیکولرزم کی مضبوطی کے لیے کام کیجیے. اور وہ طاقت جو فرقہ پرست طاقتیں ہیں اور پورا میڈیا ان کا بکا ہوا ہے, چاہے الیکٹرانک میڈیا ہو چاہے پریس میڈیا ہو, آپ کو اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے آپ جہاں رہیں آپ اس ملک کی بقا اور تحفظ کے لیے اپنے بزرگوں کے قدم بقدم چلتے ہوئے سیکولر طاقتوں کا ساتھ دیں اور انہیں آگے بڑھائیں, فرقہ پرست طاقتوں کو پیچھے دھکیلیں. آپ کی یہ خدمت اس ملک کے لیے سب سے بڑی خدمت اور اس جلسے کا یہ اہم ترین پیغام ہوگا. میرے بھائی,